اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام سامعین اور دیکھنے والوں کو السلام علیکم۔ آج جس دوائی کا انتخاب کیا ہے وہ بہت اہم دوائی ہے، اس لحاظ سے کہ یہ ایک درخت کا بیج ہے اور جو برازیل اور گنی میں پایا جاتا ہے۔ مطلب زیادہ تر یہ ایشیا کے ممالک میں نہیں ہے تو، اور اسے جو ہے ٹونکا بین جو کا نام دیا ہے اس طرح کا ٹونکا بین۔ یہ دوا نسوں اور پٹھوں کے درد اور کالی کھانسی میں خاص طور پر مفید ہے۔ نسوں اور پٹھوں کے درد، کالی کھانسی میں مفید ہے۔ یہ دوا نیند لانے والی اور مخدر ہے۔ اس کے مدر ٹنچر کی تیاری کے لیے 12 حصے ڈائلوشن لے کے بنایا جاتا ہے۔ اس کی دوائی جو ہے وہ 3x سے 6x میں استعمال ہوتی ہے۔ آنکھوں کے اوپر شدید درد اور اس کے ساتھ ہی سر میں دھڑکن والی درد اور اس میں غنودگی کا احساس گویا کہ ٹونگوں کے بیج کھائے ہوئے۔ غنودگی اس دوا کی خاص علامات ہے۔ دائیں بازو میں کانپنا کا احساس، شدید نزلہ، زکام، ناک بند اور مریض سانس منہ سے لیتا ہے۔ ہاتھ پاؤں، کولے کے جوڑوں میں شدید کانٹے والی درد، کندھے کے جوڑوں اور گھٹنے کے جوڑوں میں درد، خاص طور پر بائیں طرف۔ تعلقات اس کا جو ہے جس دوا سے ہے وہ نوٹ فرما لیں، یعنی مقابلہ کرو۔ میلیٹولس، انتھوکرینیٹھم، اسپیرولا، ٹرائیفولیم، پینتھالین اور سباڈیلا، یہ دوائیاں جو ہیں اس کا تعلقات میں آتی ہیں۔ تو اب آپ نے نوٹ فرما لیں یہ کہ ایک درخت کا بیج ہے جس سے یہ لیا جاتا ہے، اور یہ برازیل اور گنی میں یہ پایا جاتا ہے یہ درخت۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ ہے کہ یہ نسوں اور پٹھوں کے درد میں اور کالی کھانسی میں بے انتہا مفید ہے۔ تو اگر آپ نیند لانے والی اور مخدر بھی ہے، یہ نیند بھی لاتی ہے، تو اس کے مدر ٹنچر کی تیاری بھی اچھے طریقے سے ہوتی ہے ڈائلوشن میں۔ اچھا، اس کا جو 3x یا 6x کی طاقت آپ لے لیں، 15 قطرے دن میں 3 ٹائم استعمال کر لیں، تو ان چیزوں میں جیسے شدید نزلہ، زکام، بند ناک، نزلہ اور مریض سانس منہ سے لیتا ہو، ایسی کیفیت کے اندر بہت جلدی افاقہ ہو جاتا ہے۔ تو دن میں اگر بہت شدت والا کیفیت ہے تو آپ دہرائی کر سکتے ہیں 200 کے وقفے سے، 2 گھنٹے کے وقفے سے، 2 گھنٹے کے وقفے سے۔ اور اگر بہت زیادہ طبیعت نارمل طبیعت ہے، زیادہ طبیعت نہیں ہے، تھوڑا ہلکی پھلکی ہے، تو پھر دن میں 3 ٹائم بہتر رہے گا۔ تو یہ دوائی آپ نے کو ٹونگو ایک مختصر اور جامع کر کے نکالی ہے تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو اور آپ لوگ اس کو استعمال کریں، اس کو دوائی کو لائیں، پرچیز کریں، خریدیں اور اس کے فوائد دیکھیں، اس کی اہمیت کو دیکھیں، اس کی کیفیت کو دیکھیں کہ کس طریقے سے یہ کام کر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بیماریوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی مسئلے مسائل ہیں آپ کے، ان سے بھی بچنے کی توفیق عطا فرمائے، طبیعت کے اندر بہتری لائے۔ ہر انسان اپنی اپنی فیلڈ میں کامیاب ہوتا ہے۔ ہماری فیلڈ ایک ہومیوپیتھک کے حوالے سے ہے، اور ہومیوپیتھک کے اندر ایک بہت اچھا کام کیا ہے اور ریسرچ کام کیا ہے، اور طبیعت کے حوالے سے، مرضوں کے حوالے سے۔ تو آپ لوگ یہ استعمال کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مایوسی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ویسے اگر کوئی پرابلم ہوتا ہے، کوئی مسئلہ پیش آتا ہے، کوئی درپیش ہے، تو آپ معلومات کر
کر سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں اور مشکلات سے بچ سکتے ہیں۔ یہ دوائی کیسی رہی تو ہم کو ضرور بتائیے گا، اس کی کیفیت بتائیے گا، اس کی اونچ نیچ بتائیے گا، کمنٹس میں بھی لکھیے گا، اور یہ جو آپ کو دوائیاں بتا رہے ہیں اس کی افادیت کہاں تک آپ کو ہو رہی ہے، کہاں تک پہنچ رہی ہے، آپ کو اس سے کچھ فائدہ پہنچ رہا ہے نہیں پہنچ رہا ہے، یہ بھی بتائیے گا۔ اور ہم تھینکفل ہیں آپ کے اور آپ سے وابستہ لوگوں کے اور ان لوگوں کے جنہوں نے چینل دیکھا اور کمنٹ سے نواز رہے ہیں اور اور دوائیاں پرچیز بھی کر رہے ہیں، مشورے بھی کر رہے ہیں اور استعمال بھی کر رہے ہیں، ان سب کے تھینک آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ چینل کامیاب ہوتا ہے بہت ساری وجوہات سے، اس میں قابلیت شو کرنا پڑتی ہے، اس میں ایبیلٹی شو کرنا پڑتی ہے، اس کے اندر ایک چینل کی اس کو سبسکرائب کرنے والا پاور، اس میں بہت ساری چیزوں کو اویئرنیس دینے کی چیزیں پیش کرنا پڑتی ہیں تاکہ اس سے چینل میں کامیابی پیدا ہو۔ تو ابھی جس طریقے سے ہم چیز پیش کر رہے ہیں اور آپ کو بتا رہے ہیں اور آپ کو نالج پرووائڈ کر رہے ہیں، تو یہ کتنے لحاظ سے کتنی بہتر ہے یہ ضرور بتائیے گا۔ اور آپ نے پچھلی ویڈیو جو دیکھی تھی اس میں آپ کے کمنٹس جو تھے وہ اچھے تھے پچھلی ویڈیو کے اندر، اور ایک حکیم صاحب نے مجھ سے رابطہ کیا، انہوں نے مجھ سے پوچھا ہے کہ ایکونائٹ کے اوپر آپ کوئی ویڈیو بنا دیں، تو میں ان کو یہ بتاتا چلوں حکیم اوبیس صاحب کو کہ ایکونائٹ پہ میری ویڈیو بنی ہوئی ہے اور آپ سرچ کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ انڈیا سے ایک صاحب نے ٹیلی فون کیا اور اپنی والدہ کی بیماری کے بارے میں معلومات کرنا چاہا، اور سعودی عرب لوگ دوائی لے کے گئے ایک دو، تو ان کو بھی فوائد ملے ہیں۔ امریکہ سے بھی ایک صاحب نے رابطہ کیا، تو جن لوگوں نے رابطے کیے ہیں اور جن کو فوائد مل رہے ہیں، ہم امید کرتے ہیں کہ وہ دوسروں کو اپنے فوائد سے ضرور روشناس کرائیں گے، کیونکہ اگر اچھی چیز ہے اور آپ صحیح پاتے ہیں اور سچ پاتے ہیں اور آپ کو شفا ملتی ہے تو آپ کو یقیناً آگے اس کو پھیلانا چاہیے، یہ ایک نیکی بھی ہے اور لوگوں کو بیماری سے نکالنا ایک اچھا عمل ہے۔ اور یہ جو چینل ابھی اس وقت چل رہا ہے فری آف کاسٹ چل رہا ہے، کوئی نہ اس میں کوئی لین دین کا سلسلہ ہے۔ یوٹیوب نے جو ایک گراؤنڈ مہیا کیا ہے سب بنا سکتے ہیں، اپنی ایبیلٹی اپنی قابلیت شو کر سکتے ہیں، چینل چلا سکتے ہیں، اس میں اپنی چیزیں پیش کر سکتے ہیں، تو اس سے یہ ہے کہ ان میں کانفیڈنس بھی پیدا ہوگا اور علم دینے کا بھی جذبہ پیدا ہوگا، اور پھر انسان جیسے جیسے علم بانٹتا ہے تو اس کا علم میں اور اضافہ ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اور اس کے علم میں اضافہ کر دیتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو غور کرنے کی۔ ہم نے ایک حقیقی سی کوشش جاری و ساری رکھی ہوئی ہے، کیسی کوشش ہے، آپ کو کتنی پسند آ رہی ہے اور اس میں کیا کیا چینجنگ کی ضرورت ہے، آپ ضرور نوازیے گا، اور چینل کو مزید سبسکرائب بھی کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کے لیے اور اچھی سے اچھی ویڈیو بنا سکیں اور ہمارے کو حوصلہ ملے۔ اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، جہاں رہیے خوش رہیے، مسکراتے رہیے، اللہ حافظ۔